इस वीडियो में हम पढ़ेंगे ट्रांजिशनल डिवाइसेस से मुतल्लिक कि ट्रांजिशनल डिवाइसेस क्या होती हैं। सबसे पहले हम ट्रांजिशनल डिवाइसेस की डेफिनेशन देखेंगे और थोड़ी सी एक्सप्लेनेशन, और फिर मैं आपको फर्दर इसकी एग्जाम्पल समझाऊंगी। शुरू करते हैं। ट्रांजिशनल डिवाइसेस। Transitional devices are words or phrases that help carry a thought from one sentence to another, from one idea to another, or from one paragraph to another. And finally, transitional devices link sentences and paragraphs together smoothly so that there are no abrupt jumps or breaks between ideas. एक दफा फिर से पढ़ते हैं। Transitional devices are words or phrases that help carry a thought from one sentence to another, from one idea to another, or from one paragraph to another. And finally, transitional devices link sentences and paragraphs together smoothly so that there are no abrupt jumps or breaks between ideas. चलें अब हम आहिस्ता आहिस्ता पढ़ते हैं और साथ में मैं आपको एक्सप्लेन भी करती जाऊंगी। ट्रांजिशनल डिवाइसेस आर वर्ड्स और फ्रेजेस, यानी ट्रांजिशनल डिवाइसेस वो लफ्ज या वो फ्रेजेस होते हैं that help carry a thought from one sentence to another, जो क्या करते हैं, एक थॉट को कैरी करते हैं एक सेंटेंस से दूसरे सेंटेंस की तरफ, यानी वो एक सोच को दूसरी सोच से मिला रहे होते हैं। फ्रॉम वन आइडिया टू एन अदर, ठीक है, यानी एक आइडिया से दूसरे आइडिया को मिला रहे होते हैं। और फ्रॉम वन पैराग्राफ टू एन अदर, या फिर एक पैराग्राफ को दूसरे पैराग्राफ से मिला रहे होते हैं, यानी ये वो वर्ड्स और फ्रेजेस होते हैं जो दो जुमलों को, दो पैराग्राफ्स को आपस में मिलाते हैं, या दो थॉट्स को, यानी कोई सोच है तो दो मुख्तलिफ तरह की सोचें हैं या दो मुख्तलिफ तरह के आइडियाज़ हैं, उनको आपस में जोड़ते हैं। एंड फाइनली, transitional devices link sentences and paragraphs together. और finally यानी आखिर में क्या करते हैं कि transitional devices जो होते हैं वो जुमलों को और paragraphs को आपस में जोड़ते हैं, इस तरह से जोड़ते हैं कि वो स्मूथली चलते रहें, यानी ऐसी ब्रेक्स दरमियान में नहीं आती, सो दैट देयर आर नो एब्रप्ट जंप्स, यानी एक बात से दूसरी बात पे फौरन से जंप नहीं हो जाता, बल्कि ट्रांजिशनल डिवाइसेस जो होते हैं या ये अल्फाज जो होते हैं ये आपस में इस तरह जोड़ते हैं दो सेंटेंसेस को या पैराग्राफ्स को कि बात जो है वो स्मूथली चलती रहती है और कोई दरमियान में एब्रप्ट जंप्स नहीं आती या ब्रेक्स नहीं आती आइडियाज के दरमियान में। यानी जो बात कही जा रही हो, एक आइडिया से दूसरे आइडिया की तरफ भी अगर जाया जा रहा हो तो वो स्मूथली चले जाते हैं, यानी कि ट्रांजिशनल डिवाइसेस की वजह से कोई एब्रप्ट जंप्स और ब्रेक्स नहीं आती। ठीक है, एग्जाम्पल्स देखते हैं अब हम। एग्जाम्पल में सबसे पहले जो ट्रांजिशनल डिवाइसेस हैं या जो अल्फाज हैं, फाइनली, फर्दर, immediately, thereafter, etc. जिस तरह अगर हम इस पैराग्राफ में भी देखें तो यहाँ पर क्या है, एंड फाइनली, तो ये भी एक तरह से ट्रांजिशनल डिवाइस ही यहाँ पर इस्तेमाल हो रही है कि एक बात करते करते जब हम फाइनली एक आखिरी वाली बात बताने लगे थे कि सेंटेंसेस में भी ट्रांजिशनल डिवाइसेस यूज होती हैं, तो फाइनली के लफ्ज ने इस जुमले को पूरा स्मूथ बना दिया, यानी दो जुमलों को आपस में जोड़ा और उनको बिल्कुल स्मूथली अटैच कर दिया, यानी कि कोई जंप या ब्रेक हमें फील नहीं हुई। चलें अब हम फर्दर एक्सप्लेनेशन देखते हैं ट्रांजिशनल डिवाइसेस की। देखते हैं कि यहाँ पे हमें मजीद उनके मुतालिक क्या बताया जा रहा है। रीड करते हैं। There are several types of transitional devices, and each category leads a reader to make certain connections or assumptions. Some lead readers forward and imply the building of an idea or thought, while others make readers compare ideas or draw conclusion from the preceding thoughts.
اب یہاں پر ہمیں کیا بتایا جا رہا ہے، ایک بار پھر سے ریڈ کریں گے. دیر آر سیورل ٹائپس آف ٹرانزیشنل ڈیوائسز، یعنی ہمارے پاس سیورل ٹائپ، بہت طرح کے ٹرانزیشنل ڈیوائسز ہوتے ہیں. اب ہر ٹرانزیشنل ڈیوائس کا ایک اپنا فنکشن ہوتا ہے، یعنی ایک اپنا کام ہوتا ہے. اینڈ ایچ کیٹیگری لیڈز ریڈر ٹو میک سرٹن کنیکشنز اور assumptions. اب ہمیں ٹرانزیشنل ڈیوائسز سے یہ تو معلوم ہو گیا تھا کہ یہ آپس میں دو جملوں کا، دو تھاٹس کا، آئیڈیاز کا کنیکشن بنا رہی ہوتی ہیں. تو اب ہمیں یہ بتایا جا رہا ہے کہ ٹرانزیشنل ڈیوائسز کی بہت سی ٹائپس ہوتی ہیں اور بہت سی کیٹیگریز ہوتی ہیں، اور ایچ کیٹیگری یعنی ہر کیٹیگری جو ہے وہ ریڈر کی یعنی پڑھنے والے کی مدد کرتی ہے کہ وہ کیا کرے، ٹو میک سرٹن کنیکشنز اور assumptions، یعنی وہ آپس میں ان ٹرانزیشنل ڈیوائسز کو پڑھنے کے بعد ہی کنیکشن اور assumption بنا لیتا ہے، یعنی وہ لنک بنا لیتا ہے کہ دو جملوں میں یا دو تھاٹس میں اصل میں کیا لنک ہے، یعنی کہ کس طرح سے ان کو سموتھلی رن کیا جا سکتا ہے سینٹینس کو، اور ٹرانزیشنل ڈیوائس کو کن دو تھاٹس کو یا آئیڈیاز کو جوڑنے میں مدد کر رہی ہے. آگے چلتے ہیں. Some lead readers forward and imply the building of an idea or thought. اب یہاں پر کیا ہوتا ہے کہ some lead readers، کچھ ایسی کیٹیگریز ہوتی ہیں ٹرانزیشنل ڈیوائسز کی جو ریڈرز کی مدد کرتی ہیں کس چیز میں، ٹو بلڈنگ آف این آئیڈیا اور تھاٹ، یعنی وہ کوئی آئیڈیا اور تھاٹ اس سے بنا لیتے ہیں، ان کو اس کے پیچھے چھپا ہوا مفہوم، اس جملے کے پیچھے چھپا ہوا مفہوم اور جو پوری بات کہی جا رہی ہو وہ سمجھ میں آ جاتی ہے. یعنی کہ ایک آئیڈیا اس سے بلڈ ہو جاتا ہے یا کوئی تھاٹ جو بلڈ ہو رہی ہوتی ہے اس سینٹینس سے دو جملوں کو جوڑ کے ٹرانزیشنل ڈیوائس کا استعمال کرتے ہوئے وہ ریڈر کو معلوم ہو جاتی ہے. While others make readers compare ideas or draw conclusions from the preceding thoughts. اور ایسا بھی ہوتا ہے کہ کہیں پر ٹرانزیشنل ڈیوائسز کیا کام انجام دے رہی ہوتی ہیں یا ان کا کیا مقصد ہوتا ہے کہ ریڈرز نے جو بھی چیز پہلے وہ پڑھ چکے ہیں ان کا وہ نتیجہ نکالنے، یعنی کہ کوئی بھی نتیجہ اخذ کرنا ہو. جس طرح ہم نے فائنلی کا لفظ استعمال کیا تھا کہ فائنلی اب یہ کیا جا رہا ہے، تو یہ والے الفاظ جو ہوتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں، آئیڈیاز کے لیے کنکلوژن ڈرا کرنے میں استعمال ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، یعنی کہ پریسیڈنگ تھاٹ جو پہلے بات ہو چکی ہے اس کا نتیجہ اخذ کرنے کے لیے بھی ٹرانزیشنل ڈیوائسز کا ہم استعمال کرتے ہیں، یعنی کہ وہ دو جملوں کو آپس میں جوڑتے ہیں. اکثر جگہ پر ہم ان کا ایک نیا آئیڈیا یا جو نئی تھاٹ ڈیولپ ہو رہی ہوتی ہے وہ بنا لیتے ہیں، اور اکثر ٹرانزیشنل ڈیوائسز کیا کرتی ہیں کہ وہ کنکلوژن کو اور پچھلی جو بات کہی جا رہی ہے اس کو آپس میں جوڑتے ہیں. یعنی کہ ہر طرح کی کیٹیگری کا ایک مختلف فنکشن ہوتا ہے جن کو ہم مزید آگے چل کے پڑھیں گے بھی، اور جب آپ ٹرانزیشنل ڈیوائسز کی مختلف اگزامپلس پڑھیں گے تو آپ بہتر طریقے سے سمجھ سکیں گے. اب آپ اس ویڈیو کو دوبارہ دیکھیں اور ساتھ میں ٹرانزیشنل ڈیوائس کی ڈیفینیشن اور اس کی ایکسپلینیشن کو دوبارہ سمجھنے کی کوشش کیجیے تاکہ آنے والی ویڈیوز میں جب آپ ان کی ایگزامپلس کو پڑھیں تو آپ بہتر طریقے سے سمجھ سکیں اور اپنے جملوں میں ٹرانزیشنل ڈیوائسز کا استعمال بہتر طریقے سے کر سکیں.